ناظرین جو لوگ استنبول سے باہر پراپرٹی پرچیز کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آج ہم سلیوری کا ایریا ان کو دکھا رہے ہیں جو کہ چند جو استنبول کے قریب ترین جو چھوٹے ایریے ہیں تو ان کی آپ کو سیر کرواتے ہیں آج آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ترکی میں ایک بہت فلو ہے اور بہت سارے لوگ جو مختلف سٹیز کے اندر پراپرٹی پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت جو ہے کیونکہ لوگوں کا فوکس جو ہے وہ استنبول میں ہی ہوتا ہے سب سے جو زیادہ لوگ آتے ہیں یا استنبول میں ہی آتے ہیں تو استنبول میں جو ہے وہ فلو کی وجہ سے یہاں پہ کافی پرائسز جو بہت ہائی جا رہی ہیں فلیٹس وغیرہ کی تو لوگ پھر جو ہے وہ سرچ کرتے ہیں مختلف سٹیز کی اور مختلف سٹیز میں جیسے برسا ہے یا اس کے علاوہ جو انطالیہ انکرا وغیرہ تو ان سٹیز میں جاتے ہیں کچھ لوگ جو ہے وہ استنبول کے گرد و نواح میں بہت خوبصورت ایریا ہیں تو وہاں پہ رہنا چاہتے ہیں تو اپنی اپنی سرچ ہے جیسے کہ میں نے پچھلی اپنی ویڈیو میں مینشن کیا تھا تو اس وقت یہ ہم سلیوری کے ایریے میں میں چاہوں گا کہ آپ لوگ جو ہے وہ میں آپ کو ایکسپلور کرواؤں گا سلیوری کا ایریا بہت ہی خوبصورت ایریا یہ اور کیوٹ سا ڈاؤن ٹاؤن ہے یہاں پہ اور کافی کھلا سا اور یہ مرمرا سی کے ساتھ ایریا ہے یہ استنبول سے تقریباً 25-30 کلومیٹر جو ملک دوزو اور حسن یوت کہہ رہی ہے یہاں سے 25-30 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے بہت ایزی ایکسیس ہے یہاں پہ گاڑیاں جو باقاعدگی سے چلتی ہیں یہاں پہ جو گورنمنٹ کی ٹرانسپورٹ ہے اور کافی ایزیلی آپ جو یہاں سے موو کر سکتے ہیں ناظرین یہ سی کے ساتھ ساتھ کا ایریا ہے جو اس کا ڈاؤن ٹاؤن ہے بہت ہی خوبصورت ایک جگہ ہے اور جو بھی سراؤنڈنگ سے یہاں پہ جتنے بھی چھوٹے چھوٹے یہاں پہ ٹاؤن بنے ہوئے ہیں تو لوگ انجوائے کے لیے یہاں پہ آتے ہیں اس جگہ پہ اور آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کافی کیفے اور جتنی بھی یہ ریسٹورنٹس وغیرہ یہاں کافی آباد ہیں اور بہت اچھا انہوں نے ایک بیچ کے ساتھ ساتھ یہ ایریا بنایا ہوا ہے جو کہ ایک پکنک اسپاٹ بھی ہے اور اس کے علاوہ بھی لوگ مختلف ایریا سے یہاں پہ آتے ہیں جو کہ ایز ٹوریزم پرپز کے لیے ناظرین جو سلیوری کی ڈسٹرکٹ ہے یہ سب سے آخری ڈسٹرکٹ ہے یہاں پہ یورپین سائڈ پہ اور اس سے آگے جو ہے کچھ دوسرے چند سٹیز ہیں جو کہ بلغاریا کے بارڈر تک ایکسٹینڈ ہوتے ہیں اور گریس کا بارڈر بھی اسی سائڈ پہ ہے یہ جو ملک دوزو اور حسن یوت کا ایریا کافی پاپولر ہے جو فارنرز یہاں پہ آتے ہیں تو سب لوگ جانتے ہیں اور فارنر کا سب سے بڑا جو ہے وہ ایریا سمجھا جاتا ہے تو اس سے تقریباً یہ 25-30 کلومیٹر جو ہے وہ مارمرا سی اور بالکل سیدھا روڈ یہاں پہ اس طرف آتا ہے اور انتہائی خوبصورت ایریا یہاں پہ اس کے ساتھ ایک طرف جو ہے وہ سمندر ہے دوسری طرف جو ہے وہ ہلکی چھوٹی جو ہے وہ ہلی ٹائپ ایریاز ہیں تو یہاں پہ جو پراپرٹی کی پرائسز ہیں نسبتاً جو ہے اس وقت کیونکہ زیادہ لوگوں کا فلو نہیں ہے تو اس لیے وہ کم ہے اور ریکمنڈیشن ان لوگوں کے لیے زیادہ تر جو لوگ یہاں پہ پینشنر ہیں یا ویسے جو لوگ موو کرتے ہیں یا انویسٹرز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ آ کے تھوڑی سی انویسٹ کر کے تو وہ ساتھ یہاں پہ اپنے رہ سکتے ہیں تو ان کے لیے یہ زیادہ سوٹیبل ایریا ہے
ये सिलीवरी की मार्केट है और बहुत ही क्यूट किस्म का छोटा सा बाजार है। और काफ़ी खूबसूरत टच है यहाँ पे, थोड़ा सा ओल्ड स्टाइल यहाँ पे कुछ मार्केट्स हैं और कुछ न्यू स्टाइल, बड़ी काम और खूबसूरत जगह रहने के लिए। चंद लोग जो है वो यहाँ पे वर्किंग कम्युनिटी भी रहती है, लेकिन ज़्यादातर क्योंकि यहाँ पे काम के मौके जो है वो कम हैं, तो वो लोग जो कि फैक्ट्री में जॉब्स वगैरह देख रहे हैं तो उनके लिए ये सूटेबल एरिया नहीं है। अदरवाइज़ इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल एरिया, जो लोग यहाँ पे रहना चाहते हैं तो इट्स अ फैंटास्टिक प्लेस और आप यहाँ पे इंजॉय करेंगे अगर आप यहाँ पे रहें, स्पेशली समर में। नाज़रीन, ये सिलीवरी का एक म्यूज़ियम है यहाँ पे, और जिसमें ये पुराने ज़माने की यहाँ पे गन्स लगी हुई हैं, और ये कुछ तलवारें हैं, ये सब जंगी सामान है। ये पुराने ज़माने के टेलीफोन पड़े हुए हैं यहाँ पे, और ये कुछ और जूते वगैरह, ये पुराना पिस्टल, रेडियो, टाइपराइटर्स, मशीन एंड अ लॉट ऑफ थिंग्स। उसके अलावा आप देखें तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे पड़ी हैं, ये पुराने ज़माने में तराजू था तोलने के लिए, बहुत खूबसूरत लकड़ी का बना हुआ साथ, और इसके अलावा ये कुछ और चीज़ें यहाँ पे।